बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं अल्हम्दुलिल्लाह आप सबकी दुआओं से बिल्कुल खैरियत से हूँ, ठीक ठाक हूँ। और आप सबके लिए बहुत सारी दुआएं हैं कि अल्लाह पाक आप सबको हमेशा खुश रखें, आबाद रखें और हमेशा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें, आमीन। और काफ़ी दिनों के बाद आप सबके साथ व्लॉग शेयर कर रही हूँ, तो इसकी एक रीज़न जो है वो ये है कि मेरे पास टाइम नहीं था और काफ़ी ज़्यादा वीडियोस मेरे पास पड़ी हैं जिनको एडिट करने का जो है वो टाइम ही नहीं मिल रहा। और एक गेस्ट आई हुई थी, वो भी मैंने आप सबसे शेयर किया था अपने लास्ट व्लॉग्स में कि एक गेस्ट ने आना है, तो वो आई हुई थी। उनके साथ काफ़ी अच्छा टाइम गुजरा और काफ़ी खूब लंदन की सैर की, खूब वीडियोस बनाई। बस उनको अब एडिट करने का जो है वो टाइम नहीं मिल रहा था कुछ घर की मसरूफियात की वजह से। तो फाइनली आज मैंने सोचा कि आप सबके साथ जो है वो व्लॉग शेयर किया जाए। और अभी किसी काम से बाहर निकले हैं, मौसम जो है वो काफ़ी खूबसूरत है, तो सोचा कि आप सबके साथ भी यहाँ का जो व्लॉग है वो शेयर किया जाए, यहाँ का मौसम आपको दिखाया जाए। और ये वीडियोस जो हैं, ये जो आज भी शेयर कर रही हूँ, ये भी काफ़ी दिन पहले बनाई थी और तब मौसम जो है वो कुछ ठंडा भी था। लेकिन आजकल जो है वो लंदन में अच्छी खासी गर्मी है, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो गया था। और यहाँ पर तो बल्कि 30 से ऊपर टेम्परेचर चला जाए तो यहाँ के लोग जो हैं वो गर्मी उनको बहुत ज़्यादा लगती है और बर्दाश्त ही नहीं करते ना। तो 30 से ज़्यादा का टेम्परेचर, और कुछ ये है कि घर भी बंद होते हैं तो बहुत ज़्यादा हब्स भी जो है वो भी महसूस होता है। बहरहाल आजकल हम लोग जो हैं वो खूब यहाँ पर भी गर्मी जो है उसको एंजॉय कर रहे हैं, पंखे वगैरह हम लगा लेते हैं तो उससे हमारा गुजारा हो जाता है। और आप सबके साथ शेयर करती चलूँ आज कुछ अच्छी अच्छी बातें। तो मैं जो है वो डॉक्टर फरहत हाशमी है, उनका भी बयान सुन रही थी। और इसके अलावा जो है बहुत अच्छे उनके बयान होते हैं, आप सब भी सिस्टर्स ज़रूर सुना करें। जब भी टाइम मिलता है तो कुछ ना कुछ लगा के देखने को दिल करता है कि हम देखें कुछ चैनल्स पे जाके, तो क्या कुछ ऐसी चीज़ जिससे हम जो है वो थोड़ा सा हमारा अच्छा वक्त गुजर जाए। तो मैं इसी तरह लगाते लगाते मैंने बयान जो है वो सुने और बहुत ही ज़बरदस्त बयान थे उनके। और एक जो चीज़ मुझे बहुत ही अच्छी लगी कि देखिए हम लोग दुनिया में रहने के लिए कितना जो है वो स्ट्रगल करते हैं और कितनी यहाँ पर अपने घरों को अच्छा रखते हैं, साफ़ रखते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पर रहना है। लेकिन हम अपनी आखिरत के लिए जो है वो कोई तैयारी करते ही नहीं हैं। तो आखिरत में देखिए हमारी जो पहली एक मंजिल है वो कब्र है, तो वहाँ पर हम सब ने जाना है। और कब्र एक ऐसी पहली मंजिल है आखिरत की जिसमें कि आपके साथ जो है वो सिर्फ़ आपके अमाल जाएंगे, ना ही आपके बहन भाइयों ने आपके साथ जाना है, ना ही माँ बाप ने, ना ही बच्चों ने, ना ही आपकी बीवी ने साथ जाना है, ना ही शोहर ने साथ जाना है। तो बहुत ही एक मुझे सुन के हुआ कि हम लोगों को कोई एक ऐसा नेक अमल जो है वो अपनी रूटीन में करते रहना चाहिए जिससे कि हमारी आखिरत जो है वो आसान हो जाए। तो कोई छोटा सा एक अमल जो कि हम रूटीन से करें, तो अल्लाह ताला को तो वैसे भी ऐसे अमाल बहुत ज़्यादा पसंद हैं जो कि रेगुलर करते रहें हम, और चाहे वो छोटे ही क्यों ना हो। तो मैंने जो है वो उनका एक बयान सुना जिसमें उन्होंने कहा कि रात को जो है वो सूरह मुल्क पढ़ के ज़रूर सोना चाहिए। और सूरह मुल्क की बहुत ज़्यादा फजीलत है, बहुत ही ज़्यादा। और अगर हम इसको रूटीन से पढ़ें ना तो हम लोगों को ये याद हो जाती है ना, तो फिर हमारे लिए पढ़ना बहुत आसान होता है। डेली आप अगर महीना एक भी रेगुलरली अगर आप पढ़ते हैं तो बहुत ज़्यादा वो आपकी ज़ुबान पर जो है वो चढ़ जाती है और आप आसानी से जो है वो सिर्फ़ इसमें 2 से 3 मिनट लगते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आपके 5 मिनट लग जाएंगे। अगर आप थोड़ा सा रुक रुक के पढ़ते हैं तो आपके 5 से 10 मिनट लग जाएंगे। तो 30 आयत की ये सूरत है, तो इसको पढ़ने वाला अज़ाब कब्र से भी महफूज रहता है। और क़यामत वाले दिन जो है ये अपने पढ़ने वाले के लिए भी अल्लाह पाक से जो है वो उसके लिए सिफारिश करेगी अपने पढ़ने वाले के लिए, और तब तक सिफारिश करती रहेगी और जब तक कि वो उसको
اس بندے کو جس اس سورت کو سورہ ملک کو پڑھتا تھا اس کو بخش نہیں دیا جائے گا۔ تو یہ ایک عمل ہے میرے خیال میں ہم لوگوں کو یہ روزانہ روٹین سے کرنا چاہیے، کیونکہ میں ان کے بیان میں سن رہی تھی کہ حدیث مجھے ورڈ ٹو ورڈ تو نہیں یاد، لیکن ان میں جو بھی ان کا مطلب تھا وہ سب یہ تھا کہ ہم لوگوں کو نہ صرف خود پڑھنی چاہیے بلکہ اپنے گھر والوں کو، اپنے نیبرز کو اور اپنے جتنے بھی مطلب کہ آپ کے عزیز و اقارب ہیں ان کو بھی بتانا چاہیے یہ سب، اور ان سے بھی کہنا چاہیے کہ آپ جو ہے یہ ضرور پڑھیں۔ تو میں نے سوچا کہ میں اپنے ولاگس کے تھرو جو ہے وہ آپ سب کے ساتھ بھی یہ ضرور شیئر کروں کہ آپ سب بھی ایک آج سے شروع کر لیں اور ضرور اپنی زندگی میں اس کو جو ہے وہ شامل کر لیں، کیونکہ جب انسان جو ہے وہ اچھے عمل کر رہا ہو نا، تو جب اس کا موت کا وقت آتا ہے تو اس کو کوئی ندامت نہیں ہوتی، اس کو کوئی پریشانی نہیں ہوتی، اس کو پتہ ہوتا ہے کہ میں نے تیاری کی ہوئی ہے اس وقت کے لیے۔ لیکن جب ہم بغیر تیاری کے کسی ایگزام میں بیٹھ جاتے ہیں یا کسی کا وقت آ جاتا ہے تو پھر اس کو ندامت، احساس ندامت ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات بہت زیادہ غفور الرحیم ہے، بہت زیادہ معاف کرنے والی ہے۔ تو بس آج اور ہماری ایک ٹیچر تھی، مجھے ان کی بات بھی یاد آ گئی آپ سب کے ساتھ وہ بھی شیئر کرتی چلوں، کہ وہ کہا کرتی تھیں کہ ہم جو ہے وہ اپنا سبق جو ہے وہ آج کا آج ہی یاد کریں، کیونکہ جب ہم کہتے ہیں نا کہ کل کر لیں گے تو وہ کل ہماری زندگی میں کبھی بھی نہیں آتی۔ تو ان کی یہ بات جو تھی وہ میرے دل میں اتنی زیادہ بیٹھ گئی تھی کہ میں اپنا جتنا بھی اسکول کا ہوم ورک وغیرہ ہوتا تھا، سب ٹیسٹ پریپیئر کرنے والے، وہ میں یاد کر کے سوتی تھی، اور اگر کوئی میرے مائنڈ میں بات آ بھی جاتی تھی کہ یہ میں کل کر لوں گی یا پرسوں کر لوں گی، تو میرے مائنڈ میں فوراً وہ ٹیچر کی بات آ جاتی تھی کہ وہ کل کبھی نہیں آنی اور آج ہی کرنا ہے، اور آج کا مطلب ہے ابھی کرنا ہے۔ تو میں وہ کام پھر کر کے جو ہے وہ سویا کرتی تھی، اور بہت ہی اچھی ان کی جو بات تھی۔ اور اسی طرح اگر ہم نے توبہ بھی کرنی ہے تو ہم ہمیشہ یہی سوچتے ہیں کہ ہم کل کر لیں گے، یا ہم کوئی نیک عمل شروع کرنا ہے تو کل کر لیں گے، تو وہ کل جو ہے وہ ہماری زندگی میں کبھی نہیں آتی، اور جو کرنا ہے ہم نے آج ہی کرنا ہے، اور آج کا مطلب ہے ابھی۔ تو ابھی سے جو ہے ہمیں چاہیے کہ کوئی ایک ایسا نیک عمل جو ہے وہ اپنی زندگی میں شامل کر لیں جو کہ ہماری آخرت کو جو ہے وہ بہت زیادہ آسان کر دے، اور ہمیں پتہ ہو کہ ہم اپنی آخرت کے لیے کچھ تیاری جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ تو مجھے یہ بیان جو تھا وہ بہت ہی اچھا لگا ان کا، سورہ ملک والا، اور میں نے سوچا کہ آپ سب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیا جائے۔ ہمارا دین جو ہے، دین اسلام بہت زیادہ آسانیوں کا دین ہے، اور بہت زیادہ جو ہے وہ اگر ہم دین پہ چل کے اپنی زندگی گزاریں تو اتنا اس میں سکون ہے ہماری زندگیوں میں، اور اتنی آسانی ہے کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ ہم جتنا دنیا داری میں جو ہے وہ خود کو انوالو کرتے ہیں، اتنا ہی ٹینشن، ڈپریشن، یہ سب ہماری زندگی کا حصہ بنتے چلے جاتے ہیں۔ باقی اللہ پاک سے بس کسی بھی آپ حال میں ہیں، زندگی کی کسی بھی آپ کہہ لیں کہ موڑ پہ ہیں، آپ اللہ کے آگے جھک جائیں، اللہ سے توبہ اور استغفار کر لیں سچے دل سے، اور نیک اعمال جو ہے وہ شروع کر دیں، تو یقین مانیں کہ آپ کی زندگی کے ہر غم، ہر مشکل، ہر پریشانی جو ہے وہ آسانیوں میں اور نعمتوں میں جو ہے وہ تبدیل ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ تو بس آج کا ولاگ جو تھا میں نے سوچا کہ میں آپ سب کے ساتھ شیئر کروں یہ بات، اور انشاءاللہ تعالی آپ سب کے ساتھ جو ہے وہ نیکسٹ جو ولاگز ہیں نا، سارے میں نے جو ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں، لنڈن کافی گھوما ہے اچھے سے میں نے، جو میری گیسٹ آئی ہوئی تھیں ان کے ساتھ، تو میں انشاءاللہ تعالی بہت ساری ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں میں نے ایڈٹ کر کے، تو وہ اب آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے۔ اور باقی نیچرل ہسٹری میوزیم کی اور سائنس میوزیم لنڈن کی بھی ویڈیو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی تھی، اس میں میں نے وائس اوور نہیں کی، میں نے سوچا کہ ہر لینگویج کے جو لوگ ہیں وہ ایسی جگہوں پر آتے ہیں تو وہ سب جو ہیں وہ اس میری ویڈیو کو جو ہے وہ انجوائے کریں گے، اور بہت زیادہ محنت سے ویڈیوز بنتی ہیں، کیونکہ جب بھی کہیں گھومنے پھرنے جانا ہوتا ہے تو ہم اس ایک ماحول کو اپنی فیملی کے ساتھ
اتنا ٹائم نہیں دے پاتے ویڈیو بناتے ہوئے جتنا ہمیں میرے خیال میں دینا چاہیے. تو ہمیں ہوتا ہے کہ جو ہم جتنی بھی سسٹرز ویڈیوز بناتی ہیں یوٹیوب پہ انہیں یہ ہوتا ہے کہ ہم جو ہے وہ ویڈیوز بنا لیں اپنے چینل کے لیے. تو بہرحال کافی محنت سے بہت ساری ویڈیوز بنائی ہیں, آپ لوگ بھی ضرور سے دیکھیے گا, اور اگر آپ کو پسند آتی ہیں تو فرینڈز اینڈ فیملی ممبرس کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیا کریں. اور اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو سبسکرائب کرنا مت بھولا کریں, اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیجئے گا تاکہ آپ کو آنے والی ہر نیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے. اب میں آپ سب سے اجازت چاہوں گی, مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. خوش رہیں, ہمیشہ سب کو خوش رکھیں, سب کے لیے آسانیاں پیدا کریں تاکہ اللہ پاک بھی آپ سب کے لیے بہت ساری آسانیاں پیدا کریں. فی امان اللہ. اللہ حافظ.